अऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक इन्फो चैनल देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम सामीन, आज का हमारा प्यारा मौज़ू सुखन है हज़रत अबू ज़र गफ़ारी का इस्लाम कबूल करना। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी मशहूर सहाबी हैं जो बाद में बड़े ज़ाहदों और बड़े उलमा में से हुए। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का इरशाद है कि अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ऐसे इल्म को हासिल किए हुए हैं जिससे लोग आजिज़ हैं, मगर उन्होंने इसको महफूज कर रखा। जब उनको हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की पहल खबर पहुंची तो उन्होंने अपने भाई को हालात की तहकीक करने के लिए मक्का भेजा। इसलिए मक्का भेजा कि जो शख्स ये दावा करता है कि मेरे पास वही आती है और आसमान की खबरें आती हैं, उनके हालात मालूम करे और उसके कलाम को गौर से सुने। जब हज़रत अबू ज़र गफ़ारी के भाई मक्का मुकरमा आए और हालात मालूम करने के बाद अपने भाई से जाकर कहा कि मैंने उनको अच्छी आदतों और उम्दा अखलाक का हाकिम देखा है और वो एक ऐसा कलाम सुना रहे हैं जो कि ना शेर है और ना ही कहानियों का कलाम है। अबू ज़र गफ़ारी को उसकी बात से तसल्ली ना हुई तो खुद सामान सफ़र किया और मक्का पहुँचे और सीधे मस्जिद हराम में चले गए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते नहीं थे और किसी से हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछना मसलतन के ख़िलाफ़ था उनके लिए। वो इस बात को मसलतन के ख़िलाफ़ समझते थे कि किसी से हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछें। खैर, शाम तक इसी सूरत हाल में रहे। शाम को हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने देखा कि एक परदेसी ही मुसाफिर है। मुसाफिरों की और गरीबों की, परदेसियों की खबरगिरी, उनकी ज़रूरतों का ख्याल करना हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपनी ज़िम्मेदारी समझते थे। इसलिए उनको अपने घर ले आए, मेज़बानी फरमाई, लेकिन उनके पूछने की कुछ ज़रूरत ना समझी कि वो उनसे पूछे कि वो यहाँ पर क्यों आए हुए हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने ये ज़रूरी ना समझा कि वो उनसे पूछें कि क्या गर्ज है उनकी जिसकी वजह से वो मक्का मुकरमा में तशरीफ़ ले आए हैं, यहाँ पर क्यों आए हैं। मुसाफिर ने भी कुछ कहना, खुद से कुछ कहना या हम हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बताना ज़रूरी ना समझा। सुबह को फिर मस्जिद में आ गए और दिन भर इसी तरह इसी हाल में गुजारा के खुद पता ना चला और दरियाफ्त किसी से नहीं किया। गालिबन इसी की वजह ये होगी कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दुश्मनी के किस्से बहुत मशहूर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके मिलने वालों को हर तरह की तकलीफ़ें दी जाती थीं। उनको ख्याल हुआ कि सही हाल अहवाल हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मालूम नहीं होगा और बदगुमानी की वजह से मुफ्त की तकलीफ़ अलहदा रहेगी उनको। खैर, दूसरे दिन शाम को भी हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ख्याल हुआ कि परदेसी मुसाफिर है, बज़ाहिर जिस गर्ज के लिए आया है वो पूरी नहीं हुई। इसलिए फिर अपने घर ले आए और रात को खाना वगैरह खिलाया, उनके खूब मेहमान नवाजी की। उसके बाद उनको बिस्तर बिछा के दिया जिसकी वजह से वो सो गए। मगर पूछने के बाद उस रात भी नौबत ना आई कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनसे दरियाफ्त करें कि क्या बात है, क्या गर्ज है, आप किस गर्ज से यहाँ तशरीफ़ लेकर आए हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उनसे ये पूछना दरियाफ्त करना मुनासिब ना समझा। तीसरी रात को फिर यही सूरत हाल हुई तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दरियाफ्त किया कि तुम किस काम से आए हो, क्या गर्ज है। तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अव्वल तो उनको कसम दी, उसके बाद उनसे ये अहद लिया कि वो सही बताएंगे। इसके बाद अपनी गर्ज बताई। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि
کہ وہ بے شک اللہ کے رسول ہیں۔ اٹھ صبح کو جب میں جاؤں تو میرے ساتھ چلنا، میں وہاں تک پہنچا دوں گا تمہیں۔ لیکن مخالفت کا زور ہے، اس لیے راستے میں اگر مجھے کوئی ایسا شخص ملا جس سے میرے ساتھ چلنے کی وجہ سے تم پر کوئی اندیشہ ہو یا تم پر کوئی پریشانی ہو تو میں راستے میں رک کر اپنے جوتے صحیح کرنے لگوں گا، تو تم سمجھ جانا، پھر تم وہاں پہ رکنا نہ، تم چلتے جانا۔ راجہ صبح کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پیچھے پیچھے حضور کی خدمت میں پہنچے، وہاں جا کر بات چیت ہوئی، اسی وقت مسلمان ہو گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تکلیف کے خیال سے فرمایا کہ اپنے اسلام کو اب ظاہر نہ کرنا، چپکے سے اپنی قوم میں چلے جاؤ، جب ہمارے اسلام کا غلبہ ہو جائے اسی وقت چلے آنا۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس ذات کی قسم جس کی قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ اس کلمہ توحید کو ان بے ایمانوں کے بیچ میں جذبے سے پڑھوں گا۔ چنانچہ اسی وقت مسجد حرام میں تشریف لے گئے اور بلند آواز سے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول اللہ پڑھا۔ پھر کیا تھا، چاروں طرف سے لوگ اٹھے اور اس قدر مارا کہ زخمی کر دیا۔ بہت زیادہ تکلیف برداشت کی اور ان کی حالت عنقریب مرنے کے قریب ہو گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس وقت تک مسلمان بھی نہیں ہوئے تھے، ان کے اوپر ان کو بچانے کے لیے لیٹ گئے اور لوگوں سے کہا کہ کیا ظلم کرتے ہو، یہ شخص قبیلہ غفار کا ہے اور یہ قبیلہ ملک شام کے راستے میں پڑتا ہے، تمہاری تجارت وغیرہ سب ملک شام کے ساتھ ہے، اگر یہ شخص مر گیا تو شام کا آنا جانا بند ہو جائے گا۔ اس پر ان لوگوں کو بھی خیال ہوا کہ ملک شام سے ساری ضرورتیں ہماری پوری ہوتی ہیں، وہاں کا راستہ بند ہو جانا ہمارے لیے مصیبت کا سبب بن سکتا ہے، اس لیے پھر ان لوگوں نے ان کو چھوڑ دیا۔ دوسرے دن پھر اسی طرح سے انہوں نے جا کر بلند آواز میں کلمہ پڑھا اور لوگ اس کلمے کو سننے کی تاب نہ لا سکتے تھے، اس لیے ان پر ٹوٹ پڑے۔ دوسرے دن بھی حضرت غفار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی طرح سے ان کو، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی طرح سے حضرت غفار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھڑایا یا ان کی مدد ان کی اس طرح سے کی کہ تمہاری تجارت کا راستہ بند ہو جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کے باوجود کہ اپنے اسلام کو چھپاؤ، ان کا یہ فعل حق کے اظہار کا ولولہ اور غلبہ تھا کہ جب یہ دین حق ہے تو کسی کے باپ کا کیا اجارہ ہے جس سے ڈر کر چھپایا جائے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منع فرمانا شفقت کی وجہ سے تھا۔ ممکن ہے تکلیف کا سامنا ہو، ورنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف صحابہ کی مجال ہی نہیں تھی۔ چونکہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی دین کے پھیلانے میں ہر قسم کی تکلیفیں برداشت فرما رہے تھے، اس لیے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سہولت پر عمل کی بجائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کو ترجیح دی۔ یہی ایک چیز تھی کہ جس کی وجہ سے ہر قسم کی ترقی دینی و دنیاوی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے قدم چوم رہی تھی، اور ہر میدان میں ان کے قصے تھے، ہر میدان میں ان کا قبضہ بھی تھا اور کامیابی سے سرشار تھے۔ جو شخص بھی ایک مرتبہ کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام کے جھنڈے کے نیچے آ جاتا تھا، بڑی سے بڑی قوت بھی ان کو اس بات سے روک نہ سکتی تھی، اور نہ بڑے سے بڑا ظلم اس کو دین کی اشاعت سے ہٹا سکتا تھا۔ محترم سامعین، یہ ہمارے پیارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کامیابیوں کا راز ہے کہ انہوں نے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اشاعت کی، ان کی سنت اسوا کو اپنا زینہ بنایا، قرآن پاک کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھا، جس کی وجہ سے وہ لوگ کامیاب ترین لوگ ٹھہرے۔ جو شخص بھی
چاہے پہلے دور کی بات کی جائے، چاہے آج کے موجودہ دور کی بات کی جائے، اگر کوئی شخص ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اسوا کو، ان کے حدیث کو، ان کی سنتوں کو فالو کرتا ہے، ان کی سنتوں کو مانتا ہے، ان کے پیچھے چلتا ہے، وہ شخص کبھی بھی ناکامی کا سامنا نہیں کر سکتا، کامیابیاں اس شخص کا مقدر بن جاتی ہیں۔